نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی شرائط کے خلاف درخواست پر سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے نواز شریف کی وطن واپسی کے لیے تحریری ضمانت طلب کر لی. نواز شریف اور شہباز کی طرف سے بیان حلفی کا ڈرافٹ تیار، جس کے مطابق تین بار کا وزیر اعلیٰ پنجاب پر رہ چکا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں کہ وطن واپس آؤں گا، علاج میں کتنی دیر لگتی ہے یہ کہنا قبل از وقت ہے، واپس نہ آیا تو قانونی چارہ جوئی کی جا سکتی ہے. ڈرافٹ کا متن. نواز شریف کے جسم پر دھبے اور سوجن کم نہیں ہوئی، دواؤں سے سائیڈ ایفیکٹس میں اضافہ، بلڈ شوگر مزید بڑھ گئی. مریم اورنگزیب نے خبردار کر دیا، کہا نواز شریف کی حالت تشویشناک ہے، ڈاکٹرز کا اصرار ہے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر نواز شریف کو بیرون ملک منتقل کیا جائے. ڈاکٹر طاہر شمسی نواز شریف کا آج دوبارہ معائنہ کریں گے. اور جے یو آئی کے پلان بی کے تحت دھرنے کا تیسرا روز، اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں دھرنے، کئی علاقوں کی مرکزی شاہراہیں بند، بنو میں انڈس ہائی وے پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں، کراچی میں ہب چورنگی پر کارکنان کا دھرنا، پنجاب اور بلوچستان سے سندھ میں داخل ہونے والی ٹریفک اب تک معطل. نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی شرائط کے خلاف درخواست پر سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے نواز شریف کی وطن واپسی کے لیے تحریری ضمانت طلب کر لی. نواز شریف اور شہباز کی طرف سے بیان حلفی کا ڈرافٹ تیار، جس کے مطابق تین بار کا وزیر اعلیٰ پنجاب پر رہ چکا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں کہ وطن واپس آؤں گا، علاج میں کتنی دیر لگتی ہے یہ کہنا قبل از وقت ہے، واپس نہ آیا تو قانونی چارہ جوئی کی جا سکتی ہے. ڈرافٹ کا متن. نواز شریف کے جسم پر دھبے اور سوجن کم نہیں ہوئی، دواؤں سے سائیڈ ایفیکٹس میں اضافہ، بلڈ شوگر مزید بڑھ گئی. مریم اورنگزیب نے خبردار کر دیا، کہا نواز شریف کی حالت تشویشناک ہے، ڈاکٹرز کا اصرار ہے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر نواز شریف کو بیرون ملک منتقل کیا جائے. ڈاکٹر طاہر شمسی نواز شریف کا آج دوبارہ معائنہ کریں گے. اور جے یو آئی کے پلان بی کے تحت دھرنے کا تیسرا روز، اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں دھرنے، کئی علاقوں کی مرکزی شاہراہیں بند، بنو میں انڈس ہائی وے پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں، کراچی میں ہب چورنگی پر کارکنان کا دھرنا، پنجاب اور بلوچستان سے سندھ میں داخل ہونے والی ٹریفک اب تک معطل.